ایک مخلص مرد کا کندھا عورت کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ عرابی پیرزادہ کو خوابوں کا شہزادہ مل گیا۔ پاکستان کی مشہور خطاط اور سابقہ گلوکارہ رابی پیرزادہ کی حالیہ انسٹاگرام پوسٹ نے مداحوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ تصویری پوسٹ میں انہیں کسی شخص کے کندھے پر ہاتھ رکھے مسکراتے دیکھا گیا اور ساتھ ہی ایک مبہم کیپشن لکھا، الحمدللہ، ہر عورت کے لیے ایک مخلص مرد کا کندھا بہت ضروری ہے۔ یہ پوسٹ دیکھتے ہی مداحوں نے قیاس آرائیوں کا طوفان کھڑا کر دیا کہ شاید رابی پیرزادہ نے شادی کر لی ہے۔ کمنٹ سیکشن میں مبارکبادوں کی بھرمار تھی اور لوگ یہ سوال کرنے لگے، کیا رابی نے اپنا ہم سفر ڈھونڈ لیا؟ جیسے ہی مداح خوش فہمی میں مبتلا تھے، رابی نے اگلی پوسٹ کے ذریعے حقیقت سے پردہ اٹھا دیا۔ تصویر میں موجود شخص کوئی انسان نہیں بلکہ ان کے آؤٹ لیٹ حیا بائے رابی کے لیے استعمال کیا گیا ڈمی تھا، جو نیوی بلیو روایتی شلوار قمیص کی نمائش کر رہا تھا۔ رابی نے نہ صرف مداحوں کی خوش فہمی دور کی بلکہ اپنی تخلیقی مارکیٹنگ کا ہنر بھی دکھایا۔ ساتھ ہی پوسٹ میں اپنے ڈیزائنز خریدنے کے لیے ویب سائٹ کا لنک اور فون نمبر بھی فراہم کر دیا۔ پوسٹ کی حقیقت سامنے آتے ہی سوشل میڈیا پر قہقہے گونج اٹھے۔ ایک صارف نے لکھا، تو یہ تھا وہ کندھا، ہم تو کچھ اور سمجھ بیٹھے۔ دوسرے نے مزاحیہ انداز میں کہا، یہ مخلص شخص تو ڈمی نکلا، میں نے سوچا اب کی شادی ہو گئی۔ رابی کی انوکھے انداز میں مارکیٹنگ نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ وہ صرف ایک آرٹسٹ ہی نہیں بلکہ لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کی ماہر بھی ہے۔